بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث ڈائری کے معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. معزز سامعین، ماہ ربیع الاول کا مہینہ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ شروع ہو چکا ہے. ایسا برکتوں رحمتوں والا مہینہ ہے کہ اس مہینے میں ایسی ذات کی آمد ہوئی جس کے صدقے میں یہ پوری کائنات بنائی گئی. اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے رحمت العالمین سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا فرما کر اپنی نعمتوں کی بارش برسائی. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ربیع الاول کے مبارک مہینے میں درود شریف کثرت سے پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے کثرت سے دعائیں مانگیں. اس مہینے میں اللہ تعالیٰ سے جتنا مانگیں گے اللہ پاک عطا فرما دیتے ہیں، کیونکہ یہ مہینہ اللہ تعالیٰ کے محبوب کا مہینہ ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے صدقے سب کچھ عطا فرما دیتا ہے. معزز سامعین، آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو جو عمل بتانے جا رہی ہوں، اس عمل کو آپ لوگوں نے رات کو پڑھ کر سو جانا ہے. انشاءاللہ تعالی صبح ہوتے ہی فرشتے آپ کے گھر میں آئیں گے، رزق اور دولت رکھ کر چلے جائیں گے. اس مہینے میں اللہ تعالی کی اتنی رحمتیں نعمتیں برستی ہیں کہ جب آپ اللہ تعالی کا نام لیتے ہیں اور نام لے کر اسے پکارتے ہیں، اللہ تعالی سے مانگتے ہیں، وہ پاک پروردگار ضرور عطا فرما دیتا ہے. آپ اس عمل کو پورا مہینہ پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی رات پڑھ سکتے ہیں. یہ عمل سب کر سکتے ہیں، اس کی اجازت عام ہے. اس عمل کو آپ نے ضرور کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی اس عمل سے اللہ پاک آپ کی رزق کی دولت کی پریشانی دور فرما دے گا. جس عمل کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، اس عمل میں آپ نے اللہ تعالی کے دو اسم مبارک پڑھنے ہیں اور وہ دو اسم مبارک توجہ اور دھیان سے سن لیجئے. ان دو اسم مبارک کو آپ لوگوں نے صرف اور صرف 70 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے اول آخر آپ نے درود شریف لازمی پڑھنا ہے. وہ اسم مبارک اللہ تعالیٰ کے وہ دو نام یہ ہیں جو آپ کو سکرین پر نظر آ رہے ہیں، المغنیشو الحلیم، المغنیشو الحلیم. آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ دو اسم مبارک رات کو پڑھ کر سو جانا ہے اور ان دو اسم مبارک کو آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے. یعنی آپ نے سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھنا ہے. درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ پاک کے یہ دو نام المغنیشو الحلیمو دونوں ناموں کو ملا کر ایک تصور کر کے پڑھنا ہے. یعنی اس طرح پڑھنا ہے، المغنیشو الحلیمو، یہ ایک دفعہ ہو گیا، المغنیشو الحلیمو، یہ دو دفعہ ہو گیا. اس طرح آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے. جب آپ 70 مرتبہ پڑھ لیں تو آخر میں پھر آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے. عمل مکمل کرنے کے بعد آپ نے اللہ پاک سے اپنے رزق کے لیے دولت کے لیے دعا مانگنی ہے. دعا مانگ کر آپ لوگوں نے سو جانا ہے. صبح ہوتے ہی آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ پر اپنا خاص کرم فرما دے گی اور راتوں رات ہی آپ کے لیے رزق کا دولت کا انتظام فرما دے گی. اور جتنی بھی آپ کو پیسوں کی کمی ہوگی، رزق کی تنگی ہوگی، وہ سب کی سب دور ہو جائے گی. بس آپ نے پوری یقین کے ساتھ اس عمل کو کر لینا ہے اور پھر صبح ہوتے ہی آپ اللہ پاک کی رحمتوں نعمتوں کے خزانے پا لیں گے. تو معزز سامعین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.